السلام علیکم میں ہوں راشدہ ایڈوکیٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا سوشل میڈیا آج کی ویڈیو میں میں ڈسکس کروں گا نکا نامے کے بارے میں کچھ ٹیکنیکل پوائنٹ پر اور ٹیکنیکل پوائنٹ یہ ہے کہ اگر نکا نامہ کے اندر یہ لکھا جائے کہ لڑکی کا جو حق مہر ہے وہ لیٹس پوز کے ایک لاکھ روپیہ مقرر ہو گیا اور ساتھ میں دوسرے کالم میں یہ لکھا گیا ہو اس ایک لاکھ کے عوض لڑکی کو سات تولے پانچ تولے چھے تولے سونا ادا کر دیا گیا ہے اب ایسی صورت میں آگے جا کر کیا مسائل پیدا ہو سکتے ہیں آج اس نقطے کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے کیونکہ نکانامہ ایک ٹیکنیکل ڈاکومنٹ ہے یہ اتنا آسان نہیں ہے اس کو سمجھنے کے لیے ہمیں قانون کو تھورلی سمجھنا ہوگا اور جو انٹرپیٹیشن آتی ہیں ہائر کورٹس کی طرف سے ان کو بھی سمجھ لوں گا اب خدا نہ ہستا ایسا نکاح نامہ جس میں ایک لاکھ روپیہ حق مہر مقرر ہو گیا جس کے بدلے میں پانچ دس جتنے بھی تولے سونا تھا وہ ادا کر دیا گیا تو پھر اب اگر سپریشن ہو گئی پارٹیز کے دوران یا سپریشن نہیں بھی ہوئی اور دوران آبادی شوہر کسی وجہ سے وہ سونا اپنی بیوی سے لے کر اپنے استعمال میں لے آتا ہے اس کو بیچ دیتا ہے کسی اور کے استعمال میں لے لیتا ہے اب لٹیگیشن شروع ہو گئی اب جو لڑکی ہے اس کو اپنا سونا حق مہر چاہیے جبکہ اس کو شوہر نہیں دے رہا یا ڈیورس ہو گئی اور ڈیورس کے بعد جب لڑکی ڈیمانڈ کرتی ہے کہ جو میرا حق مہر کا سونا تھا طلائی زیورات تھے وہ آپ نے لیے واپس کریں اب مرد نہیں دے رہا عورت ڈیفینیٹلی فیملی کورٹ جائے گی اب جب عورت فیملی کورٹ آ گئی تو وہاں پہ کیا چیز کنسیڈر ہوگی کیا اس کو وہ ایک لاکھ روپیہ ملے گا یا وہ سات تولے سونا جو اس کے عوض اس کو ادا کر دیا گیا تھا اب لڑکی جو ہے وہ سول کورٹ کے اندر یہ دعویٰ کرے گی کہ میرا جو حق مہر ہے وہ یہ مقرر ہوا تھا جس کے بدلے میں مجھے سات تولے تلائی زیورات دیے گئے تھے جو میری ملکیت تھے اور دوران شادی اس نے یہ ثابت کرنا ہے کہ یہ اس سے چھین لیے گئے رضامندی سے لے لیے گئے شرط پر کہ واپس دے دے گا اس کا ہسبینڈ لیکن لینے کے بعد وہ طلائی زیورات اسے واپس نہیں ہوئے اس وجہ سے وہ یہ ڈیمانڈ کرتی ہے یا تو اس کو وہ سات تولے سونا پائن تولے جتنا بھی مقرر تھا وہ واپس کر دیا جائے یا اس کی قیمت ادا کر دیا جائے ایسی صورت میں پلیتھرا آف ججمنٹس میں یہ چیز سامنے آئی ہے کہ جب عدالت کے سامنے یہ بات آئے گی کہ اب اس کو کیسے ڈیل کیا جائے کہ ایک لاکھ روپیہ اس کو ادا کر دیا جائے یا سات تولے سونا تو عدالتوں نے یہ بات ہیلڈ کی ہے کہ اب چونکہ نکاح کے وقت شادی کے وقت لڑکی کو وہ حق مہر جو ایک لاکھ تھا اس کے عوض سونا ادا کر دیا گیا اب وہ لڑکی کی ملکیت ہو گئی اب جب ڈسپیوٹ پیدا ہو گیا اس سے چھینا گیا لے لیا گیا اب لڑکی کو وہ یا تو سات تولے سونا دیا جائے گا یا پھر اس کی موجودہ بازاری قیمت ادا کر دی جائے گی اب اس کو وہ پچھلے والے ایک لاکھ روپے ادا نہیں کیا جائے گا کیونکہ وہ حق مہر تھا وہ ادا ہو گیا سات تولے سونا اس کے عوض سات تولے سونا پانچ تولے سونا اس لڑکی کو مل گیا اب اس کی ملکیت ہو گئی اب جب بھی اس سے کوئی رشتہ دار ہسبینڈ یا کوئی بھی سسرالی وہ تلائی زیورات چھینے گا لے گا جیسے بھی کرے گا اب اس کو واپس دینے ہوں گے یا تو وہ پانچ سات تولے سونا یا اس کی قیمت اس کو وہ ایک لاکھ روپیہ واپس نہیں ہوگا تو یہ جو ٹیکنیکل بات ہے کہ اس لڑکی کو وہ ایک لاکھ روپیہ واپس نہیں ہوگا بلکہ یا تو اس کو وہ سارا سونا واپس ہوگا اگر اس, وہ فیزیکلی موجود ہے یا اگر سونا انہوں نے مس پلیس کر دیا ہے بیچ دیا ہے اب اس سونے کی موجودہ قیمت اگر لیٹ سپوز وہ تین لاکھ روپے ہے چار لاکھ روپے ہے تو سات کو ڈیوائیڈڈ بائی چار کر کے اٹھائیس لاکھ روپے اس کو دینا پڑے گا لڑکے کی طرف سے یا جس شخص نے اس کو اس کے وہ تلائی زیورات لیے ہیں تو یہ ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے سمجھنے کا اور اس کو ہائر کورٹس نے بھی انٹرپریٹ اسی طرح کیا گیا ہے تو امید کرتا ہوں آج کا یہ ٹیکنیکل پوائنٹ نکا نامے کے حوالے سے اور اس پوائنٹ کے حوالے سے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا اور اگر آپ کو میری یہ ویڈیو سمجھ آ گئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں کومنٹ کریں اور شیئر کریں چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ فیوچر میں آنے والی اسی طرح کی قانونی فیملی لاس کے بارے میں جتنی بھی معلومات ہیں وہ آپ تک آسانی سے پہنچتی رہے اپنے دوست راشدان ایڈوکیٹ کو اجازت دیجیے اللہ حافظ